बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। 26 नवंबर के मुनाजरे से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, और अगर फलां बुजुर्ग से लिखवा कर लाएंगे तो फिर मैं मुनाजरा करूँगा, और इन मुनाजरों से क्या मिलता है। और फिर मिर्ज़ा साहब वो तो इतने बड़े आलिम हैं कि उनको तो घंटे में 10-10, 20-20 हज़ार व्यूज़ मिलते हैं और उनके सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा हैं। तो ऐसी अज़ीमुल मर्तबत मुक़्तदिर हस्ती जिनको उनके शागिर्द, उनके स्टूडेंट्स इमाम का दर्जा दे चुके हैं, भला वो हनीफ कुरैशी जैसे लोगों के साथ क्यों कर मुनाजरा करेंगे। मौजूद नाज़रीन, जैसे जैसे 26 नवंबर करीब आ रहा है, मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ कि इतना किसी बड़े से बड़े क्रिकेट मैच के हवाले से गहमा गहमी सोशल मीडिया पे नहीं होती है और लोग एक्साइटेड नहीं होते हैं जितना 26 नवंबर के मुनाजरे के हवाले से लोग एक्साइटेड हैं। मेम्स की भरमार है, वीडियोस बन रही हैं, और अब ये मामला उलमा से बाहर निकल के आमतुन्नास की तवज्जो भी हासिल कर चुका है, और तकरीबन इस वक्त पूरी कौम का एक ही मुतालबा है। और आप तमाम वीडियोस जो देखते हैं इस हवाले से, उसके नीचे कमेंट्स आप देख और पढ़ सकते हैं कि लोग एक ही बात पर अड़े हुए हैं और खड़े हैं, और कई तो लाखों करोड़ों की शर्तें लगाए बैठे हैं कि जी मिर्ज़ा साहब सामना करेंगे, और कोई कहता है जी मिर्ज़ा साहब नहीं आएंगे, और मिर्ज़ा साहब मुनाजरा नहीं करेंगे, और कोई कहता है नहीं जी मिर्ज़ा साहब तो बहुत बड़े अल्लामतुद्दार हैं, वो तो इन छोटे छोटे मौलवियों की उनके सामने क्या हैसियत है, लिहाजा वो तो 10 मिनटों में मामले को फारिग कर देंगे। तो बहरहाल जितनी मुँह उतनी बातें हैं, लेकिन इस बात में कोई दूसरी राय नहीं है कि मिर्ज़ा साहब के स्टूडेंट्स हों या दीगर आमतुन्नास हों, हर शख्स इस वक्त इस चीज़ की कोशिश में है और उसकी ये ख्वाहिश है कि पुरअमन तौर पर ये मुनाजरा 26 नवंबर वाला हो जाए, ताकि जो है ना ये रोज़ाना की ये बहस ख़त्म हो। और फिर मिर्ज़ा साहब और उनके स्टूडेंट्स से मैं गुजारिश करूँगा कि मिर्ज़ा साहब तो बड़े सीना तान तान कर कहते थे कि फ़लाँ बुज़ुर्ग को हवा लगवाओ, फ़लाँ को जनाब मेरे सामने बिठाओ, और फिर वो कहते थे कि जनाब अल्लाह तौबा तौबा तौबा, मेरी सूरत में तो फ़िरक़ों पे कहर पड़ा हुआ है, फ़िरके जनाब मुझसे तंग हैं, और पूरे दुनिया के अंदर, पूरे जनाब पाकिस्तान के अंदर ये लोग जनाब ये फ़िरक़ों वाले, ये मसलकों वाले, ये मुझसे तंग है, मेरा इनके पास कोई जवाब नहीं। तो मिर्ज़ा साहब इतनी जल्दी बकरी बैठ कैसे गई, फौरन कह दिया मेरा कोई ताल्लुक नहीं है 26 नवंबर के साथ, हालांकि ये तो 26 नवंबर क़यामत से पहले का दिन है। बहरहाल ये भी आपकी मेहरबानी कि आपने 26 नवंबर को दरवाजे बंद करने का ऐलान नहीं किया, आपने ऐलान किया है कि 26 नवंबर को आपके दरवाजे जो है ना वो खुले रहेंगे। मैं समझता हूँ कि इसका मतलब ये है कि अगर कोई मेहमान आपके पास आ जाएं तो आप उनको यकीनन, मैंने सुना है कि आप वहाँ पकौड़ा और समोसा और चाय के साथ इकराम करते हैं, तो उम्मीद है कि आप ये तो कम अज़ कम करेंगे। और फिर ये जो मिर्ज़ा साहब के स्टूडेंट्स की तरफ से ये एक चीज़ बड़ी हाईलाइट की जा रही है कि जी ये मुनाजरों की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, मुनाजरों से कोई नतीजा नहीं निकलता, मुनाजरों से कुछ मिलता ही नहीं है, और मुनाजरों की क्या हैसियत है। जनाब वाला, एक इल्मुल मुनाजरा पूरा इल्म है, मुदव्वन है, उसके ऊपर किताबें लिखी हैं और सदियों से ये बतौर फ़न पढ़ाया जाता है। अगर मुनाजरे की कोई फ़ायदा ही नहीं है, ये मुनाजरा शे ही कोई नहीं है, अगर आपकी ज़ुबान में कहें कि ये मुनाजरा तो शे ही कोई नहीं है, अगर ये मुनाजरा शे ही कोई नहीं, इसका कोई फ़ायदा नहीं, तो ये जो इतने बड़े इसके उलूम और फ़नून और इसको जो तदवीन की गई है इस फ़न की, तो क्या वो लायानी तौर पर की गई है। और फिर क्या जो अंबिया अलैहिस्सलाम, सहाबा किराम, आइम्मा मुज्तहिदीन और दीगर मुक़्तदिर हस्तियों ने जो अपनी हयात तय्यबा में मुनाजरे किए हैं, तो क्या वो लायानी काम उन्होंने किया है। हालांकि उसका फ़ायदा उम्मत के सामने, और अहले इल्म इस बात से बाखबर है कि सिर्फ एक मुनाजरा जो हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास का खवारिज के साथ हुआ था, उससे 4000 लोगों को हिदायत अल्लाह ताला ने अता फरमाई थी। तो अगर, और फिर मैं यहाँ आप ही की बातों से एक चीज़ बतौर दलील पेश करूंगा कि मिर्ज़ा साहब, आपको याद होगा आपने अपनी गुफ्तगू में कहा था कि जब बरेलवी मकतब फ़िक्र का दूसरों के साथ मुनाजरा होता है तो ये बरेलवी जो है ना अपने मुखालिफिन और मुकाबलीन को उनकी कुत्तों वाली करते हैं। फिर आपने मेरा कहा था कि वो जो तालिब रहमान के साथ जो मुनाजरा हुआ है हनीफ कुरैशी का, उस मुनाजरे को ही अगर आप देख लें तो उसमें कुरैशी साहब ने जनाब उसको पानी नहीं पीने दिया। तो मैं पूछना चाहता हूं कि आपने ये जो नतीजा निकाला कि फलां फलां की कुत्ते वाली कर दी है उसने, यानी इसका मतलब ये होता है उर्फी तौर पर कि उसके पास कोई जवाब नहीं था। कुत्ते वाली करने का ये मतलब है कि अगला लाजवाब हो गया, और पानी ना मांगने वाला ये मतलब है कि उसको इस कदर भूखलाहट का शिकार किया कि अगला बंदा दलाइल भूल गया, अपना होश आवाज खो बैठा। तो इसका मतलब है कि आपने वो मुनाजरे की वीडियोस देखकर ये नतीजा निकाला ना कि बरेलवी फलां की कुत्ते वाली करते हैं, या हनीफ कुरैशी ने फलां की कुत्ते वाली कर दी, या उसने अगले को पानी नहीं मांगने दिया। और मिर्ज़ा साहब कहीं 26 नवंबर से फरार इसलिए तो नहीं है कि 26 नवंबर के बाद फिर लोग कहें कि कुरैशी साहब ने फलां की कुत्ते वाली कर दी, कहीं इस चीज से बचने के लिए तो ये सारे हरबे नहीं इस्तेमाल हो रहे। और फिर एक चीज को बार बार आप ये कह रहे हैं जी कि फलां बुजुर्ग लिख कर देगा तो मैं मुनाजरा करूंगा। अच्छा, एक तरफ ये कि जी मुनाजरे का कोई फायदा नहीं है, बिल्कुल लायानी चीज है, तो फिर अगर कोई लिख कर दे फिर मुनाजरा किस दलील से करेंगे आप। और ये जो शर्त है ये शर्त फासिद है। अगर हमें कई लोग कहते हैं जी फलां से लिखवा कर ले आओ, तो क्या लिखवाने वाली बात आई तो जनाब हम बड़ी बड़ी जगहों से लिखवा करके वीडियो क्या पता बन चुकी हो, लेकिन हम ये चीज को सेट नहीं करना चाहते हैं माशरे में कि कभी भी आप जैसा कोई नौसरबाजी करने वाला शख्स वो आए और कौम को लड़ाए और उनके ऊपर हमले करे, और उसके बाद वो इस वीडियो के खेल के अंदर इसकी आड़ में वो छुप जाए कि फलां से लिखवा कर लाओ तो मैं मुनाजरा करूंगा और फलां से लिखवा कर लाओगे तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा।
کیونکہ یہ بالکل غیر شرعی اور لایانی شرط ہے کہ یہ اعتراض قبلہ مفتی منیر الرحمان صاحب پر، یا جو آپ دیوبندی مکتب فکر پر اعتراض کر رہے ہیں تو وہ مفتی تقی عثمانی صاحب پر نہیں ہے، آپ ان کے مسلک پر اعتراض کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ جو اعتراض کر رہے ہیں اس وقت وہ آپ پوری اہل سنت و جماعت پہ کر رہے ہیں، اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی کی ذات کو آپ نے ٹارگٹ کیا ہے، آپ نے بڑے بڑے اکابر اولیاء کو ٹارگٹ کیا ہے، اور یہ جو ہستیاں ہیں یہ تمام مسالک کی متفقہ ہستیاں ہیں۔ لہذا آپ کا اعتراض کسی ایک مسلک کے ایک تنظیم پر یا ایک مدرسے پر نہیں ہے کہ اس مسلک کے اندر اس تنظیم کا صدر یا اس مدرسے کا محتمم لکھ کر دے گا تو آپ مناظرہ کریں گے۔ یہ اعتراض نہ منیب الرحمان صاحب پر ہے نہ تقی عثمانی صاحب پر ہے، یہ جو آپ اعتراض کر رہے ہیں وہ بطور مسلک کے کر رہے ہیں۔ لہذا کسی بھی مسلک کا کوئی بھی ذمہ دار عالم کہ جو مناظر ہو تو جناب وہ آپ کے ساتھ مناظرہ کرے گا۔ پھر یہ کہنا جی کہ اس کے لیے حنیف قریشی کیوں، فلاں جائے مصباحی صاحب آ جائیں، وہ ایک اور صاحب جو آپ کی اکیڈمی میں گئے آپ نے ان کے ساتھ بات کی تو آپ نے ان سے کیوں نہیں کہا تھا کہ آپ جائیں اور پہلے منیب الرحمان سے لکھوا کر لائیں پھر آپ میرے ساتھ بات کیجئے گا؟ یہ کیا یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہے، یہ کیا جس کو کہتے ہیں دوہرا معیار ہے آپ کا؟ تو جناب والا آپ نے اعتراض مسلک اہل سنت پر کی ہے، لہذا ہم مسلک اہل سنت کے نمائندہ ہیں، ہم مسلک اہل سنت کی طرف سے میرے مسلک پر آپ نے اعتراض کیے، لہذا میرا جواب دینا بنتا ہے اور مناظرہ آپ کریں۔ اور پھر آپ کے سامنے آپ اپنی زبان سے مجھے امام المنطق کہہ چکے ہیں، مجھے آپ مناظر اعظم کہہ چکے ہیں، آپ بڑے مناظر کے حوالے سے مجھے کہہ چکے ہیں، تو ظاہر ہے مناظرہ مناظر کرے گا، ہر لکل فن رجال۔ اب اگر ایک جگہ پر کرکٹ کا میچ ہو تو بندہ کہ نہیں ہو جو فلاں ہاکی کا کھلاڑی ہے اس سے بیٹنگ کروائیں گے تو ہم میچ کھیلیں گے وگرنہ ہم نہیں کھیلیں گے۔ بھئی یہ کیا ہوا؟ کرکٹ کا میچ کرکٹ کا کھلاڑی کھیلے گا، بیٹسمین بیٹنگ کرے گا، بالر بالنگ کرے گا، وکٹ کیپر کیپنگ کرے گا، اسی طرح ہاکی کے اندر گول کیپر گول کیپنگ کرے گا، اور جو باقی کھلاڑی ہیں وہ اپنی اپنی پوزیشن پر کھیلیں گے۔ تو جناب یہ مسلک اہل سنت کی طرف سے مناظرہ یہ میرا فن ہے، مناظرہ میں کروں گا، آپ کو اس سے کیا لینا دینا ہے کہ جناب میں فلاں سے کروں گا تو فلاں سے نہیں کروں گا، اور جی اتنے لاکھ میرے سامنے آ جائیں گے تو میں کس کس سے کروں گا؟ پہلے آپ مجھ سے تو کریں، پھر یہ آپ دلیل دیں۔ اگر آج کے بعد کوئی آپ کو آ کر کہے کہ بھائی ہم نہیں، آپ نے وہ مناظرہ فلاں نے نہیں کیا، آپ ہمارے سے کریں، پھر آپ کہنا کہ یار آپ کسی بڑے سے لکھوا کر لے آؤ۔ آپ تو پہلی ہی ٹنگ پہ جناب آپ اس شرط کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ تو جناب والا یہ لا یعنی آپ کا اعتراض ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور پھر میں دوسری ایک اور بات یہ بھی کر دوں کہ آپ کے مختلف اسٹوڈنٹس اور آپ کے جو چاہنے والے ہیں وہ ایک بہت بڑی علمی دلیل اس وقت پیش کر رہے ہیں، سوشل میڈیا صارفین اس سے واقف ہیں کہ جناب مرزا صاحب عام لوگوں سے مناظرہ کیوں کریں، کیونکہ وہ تو امام ہیں، اور دلیل ان کی امامت کی کیا ہے کہ ان کے چینلز کے ویوز دیکھیں اور ان کے جناب چینل کے سبسکرائبرز دیکھیں۔ تو جناب ایک ایسے مولوی کہ جن کے چینل پہ 1,00,000-2,00,000 سبسکرائبر ہیں اور جن کے ویوز جو ہے نا چند 100 ہوتے ہیں، تو جناب وہ ایسی ہستی اتنی بڑی مقتدر علمی ہستی سے مناظرہ کرے کہ جس کے ویوز لاکھوں میں۔ تو میں اس کا ایک ہی اس کا جو الزامی جواب کے طور پر میں اتنا ہی کہوں گا، اور میں نے ایک اور انٹرویو میں بھی کہا تھا کہ اس طرح تو جو ناچنے گانے والے کراس جینڈر اور دیگر وہ ناچنے گانے والی جو طوائف ہیں ان کے چینلز کے اوپر تو کئی ملین جناب وہ سبسکرائبرز ہیں اور ان کے ویوز تو گھنٹوں میں ملین میں چلے جاتے ہیں۔ تو کیا خیال ہے پھر وہ آپ سے بڑے جو ہے نا وہ اہل علم میں شمار ہوں گے؟ یہ کیا لایانی قسم کی بات ہے؟ وہ جو سٹیجوں کے اوپر ڈرامے کرنے والے لوگ ہیں، مجھے پتا چلا کہ ان کے ویوز لاکھوں میں ہوتے ہیں، تو کیا یہ کوئی دلیل ہے شرعی دلائل میں سے کہ جس بندے کے چینل پہ کے ویوز صحیح ہوں اور جس کے جناب سبسکرائبر صحیح ہوں؟ مرزا صاحب اگر کسی وجہ سے یوٹیوب آج آپ کا چینل ڈیلیٹ کر دیتا ہے، جیسے ہمارے ساتھ ہو چکا ہے، لاکھوں ہمارے سبسکرائبرز تھے اور سٹرائکس کی وجہ سے ڈیلیٹ ہو گیا، تو اگر آپ کا چینل ڈیلیٹ ہو جائے اور پھر جناب آپ نئے سرے سے شروع کریں اور چند 100 یا چند 1000 آپ کے سبسکرائبرز ہوں، تو کیا اس وقت یہ کہا جائے گا کہ وہ امام صاحب اب درجہ طفولیت کی طرف واپس آ گئے ہیں؟ تو یہ کیا لایانی قسم کی دلیلیں جو اسٹوڈنٹس بھی رکھ رہے ہیں؟ تو ہم آپ سے یہ گزارش کر رہے ہیں کہ مہربانی کر کے 26 نومبر کو اس قوم کی اس مخمسے کو ختم کریں، آئیں مل کر بیٹھیں۔ اور میں ایک بات اور پوری قوم کے سامنے کرنا چاہ رہا ہوں، مجھے الحمدللہ مناظرہ کرتے ہوئے ایک بڑا ٹائم گزر چکا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ جس کسی نے مناظرہ نہیں کرنا ہوتا نا وہ کہتے ہیں آؤ مناظرہ مینار پاکستان میں عوام اہل سنت عوام کے سامنے مناظرہ ہوگا، کوئی کہتے ہیں ہمارا مناظرہ تب ہوگا جب پولیس لکھ کر دے گی، کوئی کہتے ہیں ہمارا مناظرہ ڈی سی آفس میں ہوگا، آ جاؤ فلاں ہمارے سامنے آ جاؤ، ہم جیلم کے شاندار چوک میں آپ سے مناظرہ کریں گے۔ یہ سب کو پتا ہے کہ جس نے مناظرہ نہیں کرنا ہوتا وہ اس قسم کی باتیں کرتا ہے، مینار پاکستان آ جاؤ، داتا صاحب کے سامنے آ جاؤ، لیاقت باغ میں آ جاؤ، شاندار چوک میں آ جاؤ۔ جناب ہم نے تو اس طرح کی کوئی شرط نہیں لگائی، کتنے پیار اور محبت سے ہم نے کہا ہے کہ یا تو آپ عزت کے ساتھ ہمارے پاس آ جائیں، لیکن اگر نہیں آ رہے، آپ نے کہا مجھے سیکیورٹی تھریٹس ہیں، تو جناب ہم چند لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں بموں کے ساتھ، بندوقوں کے ساتھ، کلاشن کوفوں کے ساتھ نہیں، چند کیمروں کے ساتھ جسے آپ کی ٹیم سیکیورٹی کی چیک کر کے ہمیں اندر چھوڑے گی، اور چند کتابیں ہوں گی ہمارے پاس جو ضرورت کی الحمدللہ ہم نے تیاری کی ہوئی ہے، اس وقت بھی ہم لائبریری میں، تو وہ جو کتابیں ہمیں ضرورت ہوں گی ہم وہ ادھر لے کر آئیں گے۔ تو بسم اللہ، آپ کو اس سے خطرہ کیا ہے، پریشانی کیا ہے؟ اور پھر میری طرف سے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اس کو کوئی ایشو نہیں بنا رہے، کوئی اس کو عوامی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بھی نہیں بنا رہے، ہم تو پورا امن آپ کے کمرے میں بیٹھ کر ساتھ ساتھ آپ سے چائے بھی پئیں گے،
بچرتے کے بیچ میں کچھ ڈال نہ دیں. بہرحال یہ مذاق کیا ہے. آپ کے پاس چائے بھی پئیں گے, آپ کے پاس اگر آپ سموسا کھلائیں گے وہ بھی کھائیں گے, اور ساتھ بڑے پیار محبت سے باتیں ہوں گی, اور دنیا دیکھ لے گی کیمرے, تو دونوں طرف سے آن ہوں گے جناب. تو میں گزارش کروں گا کہ 26 نومبر کو آپ تیاری فرمائیں, اس قوم کو اس مخمصے سے نکالیں. امید ہے کہ اب آپ واپس رجوع فرمائیں گے. آپ کا ویسے تو 10 رجوع آپ کے مشہور ہیں, یہ 11واں رجوع ہو جائے گا آپ کا 26 نومبر.